دعاء فور ڈے 16 آف دی ہولی منتھ آف رمضان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وفقني فيه لموافقة الأبرار وجنبني فيه مرافقة الأشرار وآوني فيه برحمتك إلى دار القرار بإلهيتك يا إله العالمين. O Allah, in this month, bless me to agree with the good. Keep me away from associating with the evil. Accommodate me in your mercy to the permanent abode. By your godliness, O the God of the worlds. اے معبود، اس ماہ میں مجھے نیکوں سے سنگت رکھنے کی توفیق عطا فرما اور مجھ کو بروں کے ساتھ سے بچائے رکھ اور اپنی رحمت سے مجھے دار القرار میں جگہ عطا فرما. اپنی معبودیت کا واسطہ اے جہانوں کے معبود.